بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ و صحبہ و بارک وسلم. غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مددے، قبلہ دی مددے، کعبہ ایما مددے، سنیم نعرائے یا غوث اعظم می زنم، دمز شاہ احمد رضا خان قطب عالم می زنم. لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک وسعتیک یا رسول اللہ. تمام عاشقان رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ساکنان وطن عزیز پاکستان سے یہ گزارش ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اپنا دینی ایمانی رشتہ مزید استوار کریں اور فیض آباد پہنچیں، تاکہ عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھوں کے ساتھ کندھے ملا کر ہم فرانس کے گستاخوں کو یہ باور کرا دیں کہ غیرت مسلم زندہ ہے، ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. بحمد اللہ ہم پرسوں سے راولپنڈی ہیں اور اپنی خدمات کی انجام دہی کے لیے کوشاں ہیں. انشاءاللہ اس تن بدن میں جب تک جان ہے رسول پاک پر قربان ہے، ان رگوں میں جب تک لہو دوڑ رہا ہے لبیک یا رسول اللہ کی صدایں بلند ہوتی رہیں گی. ڈرائیں گی بھلا کسے، یہ راستے کی سختیاں ہم یزیدیوں کی اولاد سے کہتے ہیں. حسینی اولاد بھی زندہ ہے، حسینی مرید بھی زندہ ہے. انشاءاللہ فیض آباد تاریخ میں نیا باب رقم کرے گا اور اقوام عالم پر ظاہر کرے گا کہ کل بھی خون مسلم حضور کی عظمت پہ قربان تھا، آج بھی جان مسلم حضور کی عظمت پہ قربان ہے. لاہور سے لے کر کراچی اور کشمیر اور پشاور تک تمام عاشقان رسول جوک در جوک، فوج در فوج روانہ ہوں اور فیض آباد پہنچ کر ان اغیار کو، ان طاغوتی طاقتوں کو بتا دیں کہ رسول پاک کی عزت و ناموس پر نہ کبھی پہلے سوداگری ہوئی نہ اب سوداگری ہوگی. ہم یہ مطالبہ کرنے میں حق بجانب ہیں کہ فرانس کے سفیر کو نہ صرف ملک بدر کیا جائے بلکہ پوری ملت اسلامیہ کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کر کے فرانس کے خلاف اعلان جہاد کیا جائے. لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا من صبا نبیا، من صبا نبیا.